السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. صدق الله العلي العظيم ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. آپ کے سامنے میں نے ابھی سورہ مریم کی آیا نمبر 59 کی تلاوت کی. سورہ مریم کا نمبر ہے 19، جز ہے 16واں سپارہ ہے قرآن کا، بالکل نصف سے ایک صفحہ پہلے، جہاں سجدہ آتا ہے اس کے فوراً بعد. سجدہ آتا ہے، سجدے کے بعد فوراً بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، سجدے میں ذکر ہے اللہ کے عظیم ترین ہستیاں، انبیاء اور صالحین اور نیک جو اللہ کے قریب اور قریب ہیں، پھر اللہ نے کہا اس کے بعد کچھ ایسے نسلیں ناخلف، جسے کہتے ہیں نا ناخلف لوگ، اس کے بعد آئے جنہوں نے اپنی نمازوں کو چھوڑ دیا، نمازوں سے غفلت برتی. تو ان لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو لوگ ہیں، میں آپ کے سامنے آیت کا ترجمہ پڑھ دیتا ہوں، پھر ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوئے کہ انہوں نے اپنی نمازیں ضائع کر دیں اور اپنی خواہشات، نفسانی خواہشات، لسٹ فل ڈیزائرز، انگلش میں اس کو کہا جاتا ہے شہوت، شہوت جو ہے نا اردو میں بھی معلوم، ان کے پیچھے لگ گئے. پھر اس کے بعد ان کا نقصان ہی نقصان ہے، ان کے آگے آئے گا بیڈ کانسیکوینسز، چاہے وہ دنیا میں مصیبتیں ہوں، بیماریاں ہوں، پریشانیاں ہوں، اللہ کا دنیاوی عذاب ہو، یا یلقون غیا، جھونک دیے جائیں گے غیا میں، جو کہ بعض مفسرین کے نزدیک جہنم کی وادی بھی ہے. بے شک وہ حدیث کمزور ہے، لیکن یلقون غیا کا مطلب یہ کہ ڈال دیے گئے وہ غیا میں. اس کا مطلب کیا؟ یا تو ان پہ بڑی آزمائشیں سخت آنی ہیں اس دنیا میں بھی، اور آخرت میں بھی عذاب آنا ہے، یا یہ واقعی میں ایک خاص جہنم کی وادی ہے جو ان لوگوں کے لیے ہے جو بے نمازی ہوئے، پہلے پہلا سٹیپ. دوسرا سٹیپ، شہوت میں پڑ گئے. اب میں نے پورا ایک سیشن کیا ہے پچھلے ہفتے الحمدللہ، یہ فحاشی کے اوپر، اس پہ پورا ایک لیکچر ہے قرآن اور حدیث کی روشنی میں، وہ ضرور سنیے گا، وہ صرف ٹک ٹاک کے اوپر نہیں ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. لیکن آج دنیا اگر چاہتی ہے نا کہ وہ اس دجالی دور میں جہاں سماجی سوشل لائف کا مرکز زنا بن چکا ہے، اور زنا کاری یا بدکاری کی طرف لے جانے والے راستے، اور معاشی اکنامک لائف کا جو سینٹر ہے نا، اٹ از سینٹرڈ اراؤنڈ انٹرسٹ یوزلی ربا، یہ دو ہی چیزیں ہیں، اور یہ دونوں ہی جہنم کے بالکل گہرائیوں کی طرف لے جانے والے راستے ہیں. جیسا کہ صحیح بخاری کی ایک حدیث، اللہ کے نبی کو خاص فرشتے لے کر گئے اور یہ ایک منظر دکھایا. یہ میں حدیث کو بہت اختصار سے بتا رہا ہوں، لمبی حدیث ہے، بہت طویل، علامہ نووی ریاض الصالحین میں بھی لائے ہیں 1500 سے اوپر ٹورڈ دی اینڈ. ایک تندور ہے، بہت بڑا تندور، اور اس تندور میں برہنہ ننگے مرد اور عورتیں جل رہے ہیں، اور جب وہ باہر کی طرف کو نکلنے لگتے ہیں جلتے ہوئے، تو ان کو کوئی ٹھڈا مار کے پھر تندور میں پھینکتا ہے. آپ نے دیکھے تندور جو زمین میں لگے ہوتے ہیں، اس طرح اس میں روٹی لگاتے ہیں لوگ جھک کے، کیسے آگ سیک ہو رہا ہوتا ہے. سوچیں اس میں برہنہ لوگ، مرد اور عورتیں جل رہے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کے پوچھے، یہ کون ہے؟ من ہم یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہا، ہم الزنات، یہ زانی مرد اور عورتیں ہیں، بدکار مرد اور عورتیں، یہ سزا ہے. توبہ توبہ. تو اللہ نے قرآن میں صاف بتا دیا، تو میں اب اس سے بچوں کیسے؟ سود کا بلیدہ معاملہ. اب بات ہو رہی ہے، یہ شہوانی گناہ تو ایسے ہیں نا، اس میں امیر غریب، فقیر سادہ مسکین، ہر بندہ اس میں پڑھ سکتا ہے، کافر مسلمان، کون نہیں بچ اس میں پڑھ سکتا، کون بچے گا؟ جی وہ بچیں گے جو نمازوں کے ساتھ جڑ جائیں گے. پکڑ لیا نا جنہوں نے اپنی نمازوں کو، وہ بچ گئے. جنہوں نے نمازوں کو چھوڑ دیا، شیطان آ جائے گا. اور دیکھیں، اما حوا اور آدم علیہ السلام کا جو قصہ ہے، اگر آپ اس کو درد سے پڑھیں، آپ یہ سوچ کر پڑھیں کہ آپ کے ماں باپ کی کسی نے بے عزتی کروائی ہو اور ان کے کپڑے اتروا لیے ہوں، تو آپ کو رونا نہیں آئے گا؟ اسی لیے امام کعبہ کی ایک دفعہ میں تلاوت سن رہا تھا، شیخ شریم کی، حافظہ اللہ، اللہ ان کو زندگی صحت دے، ون آف مائی فیوریٹس شریم جو ہیں، تو وہ نا یہاں کانپ گئے، رونے لگے، جب اللہ نے کہا نا اے بنی آدم، نہ چلو شیطان کے پیچھے، اس نے تمہارے ماں باپ کو فتنے میں ڈالا تھا اور ان سے ان کا لباس چھنوا لیا تھا. اس کے پیچھے بڑی دقیق نقطہ ہے، غور کیجئے، وہ کیا کہ جتنے شیطانی گناہ ہیں نا،
फहाशी से रिलेटेड, उनमें लिबास ही उतरवाता है शैतान। बस लिबास अपना तकवे का पहन लें, नमाज़ें पढ़ें, तो फिर यूं आप डिफेंसेस बना लेंगे, दीवार खड़ी कर देंगे शैतान के आगे और शहवाद के आगे, इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। विदाउट फर्दर ड्यू, ये तमहीदी बात थी, बहुत ज़रूरी थी।